बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दो अहम डेवलपमेंट हुई हैं इन दिनों हुकूमती सफ़ों में और हुकूमत के बारे में। उनमें से एक तो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट आई है जिसमें ये बताया गया है कि पाकिस्तान का करप्शन में दर्जा बढ़ गया है और पाकिस्तान 124 से 140 पे चला गया। इस तरह पाकिस्तान ने करप्शन में 16 दर्जे तरक्की की है। और इसके अलावा एहतसाब के लिए और जो पॉलिटिशियंस के एसेट वगैरह की रिकवरी के लिए एक स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर लगाया गया था शहजाद अकबर, उससे भी इस्तीफ़ा ले लिया गया है। अब इन दोनों पे बात करते हैं कि पहले बात कर लेते हैं शहजाद अकबर पे कि उसको किन मकासद के लिए लाया गया था और उससे क्या एक्सपेक्टेशन थी और वो एक्सपेक्टेशन पे पूरा क्यों नहीं उतरा और उसे क्यों हटा दिया गया। तो पहली बात तो ये है कि शहजाद अकबर को स्पेसिफ़िकली इसीलिए लाया गया था कि कुछ टारगेट किए जाए कुछ स्पेसिफिक पॉलिटिशियंस को जो अपोजिशन में हैं, जिनमें शरीफ ख़ानदान है, उसके बाद ज़रदारी ख़ानदान है, इसी तरह और कुछ मखसूस लोग थे जिनको इन्होंने टारगेट करना था। शहजाद अकबर ने इस मकसद से बहुत सारे जो कौमी वसाइल हैं उनको ज़ाया भी किया, लेकिन उसके बावजूद भी इन पॉलिटिशियंस के ख़िलाफ़ कोई करप्शन का सबूत नहीं ला सका और कोई भी जो रिकवरी है पैसे की, मनी की या लॉन्ड्रिंग, जो मनी लॉन्ड्रिंग कह लें किसी हवाले से, वो नहीं कर सके। ये सब हर चौथे दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे और डॉक्यूमेंट्स दिखाते थे कि फ़लाँ ने इतनी चिट्ठियाँ भेजी, फ़लाँ ने इतनी मनी भेजी, फ़लाँ ने इतना उसके इतने फ़लाँ कंट्री में इतने एसेट्स हैं, इतनी प्रॉपर्टीज़ हैं, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। अब इसने झूठी कहानियाँ सुनाई हुई थी इमरान नाज़ी साहब को कि फ़लाँ कितने एसेट्स हैं, फ़लाँ कितने हैं, इतनी करप्शन है, हम इनको जेल में भेजेंगे। तो अब इमरान खान साहब वो ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि शहजाद अकबर की इन रिपोर्ट्स पे और इन सारी तहकीकाती जो चीज़ें हैं, तो ख़ास तौर पे शरीफ फैमिली में शहबाज शरीफ को जेल में भेज दिया जाएगा। लेकिन इस मामले में शहजाद अकबर कामयाब नहीं हुआ और उसकी, अब हम ये नहीं कहते कि शहबाज शरीफ ने करप्शन नहीं की होगी या नवाज शरीफ ने या किसी ने, लेकिन ये कि सबूत नहीं मिले। तो जब तक सबूत नहीं है तो उस वक्त तक हम किसी को नहीं कह सकते कि उसने ये किया हुए काम। बहरहाल शहजाद अकबर ये प्रूव नहीं कर सका और वो इसको शहबाज शरीफ को और ख़ास तौर पे जेल में नहीं भिजवा सका। इसी तरह जो बाकी गए हुए थे इसमें कुछ पीपल्स पार्टी के लोग थे, कुछ नून लीग के लोग थे, वो सारे के सारे ज़मानत पे रिहा हो गए। तो इस वजह से इमरान खान बहुत ज़्यादा मायूस हुए इससे, शहजाद अकबर से, और उसको इसके ओहदे से हटा दिया गया, बरतरफ कर दिया गया। मेन के कहा तो यही कहा गया कि काइंडली पुट योर रेजिग्नेशन, तो उससे रिज़ाइन ले लिया गया। और इस वक्त जो एहतसाब का पाकिस्तान में एक बयानिया बना हुआ था, उसको बहुत बड़ा धचका लगा है। इसके अलावा एक और बहुत बड़े इंकशाफ हुआ। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने पिछले 3 साल की रिपोर्ट शाया की है पाकिस्तान के हवाले से कि यहाँ क्या करप्शन बढ़ी या कम हुई है। तो इसमें हैरान कुन तौर पर PTI को जब गवर्नमेंट मिली थी तो उस वक्त पाकिस्तान का 64 नंबर था और अब 3 साल के बाद ये 41 पे चला गया है। तो ये देखा जाए तो तकरीबन ये नून लीग के जो पहला दौर है उससे लेके अभी तक ये तकरीबन 20 दर्जे का फ़र्क है। 20 दर्जे पाकिस्तान करप्शन में ऊपर जा चुका है। मीन के पाकिस्तान की शफाफियत के हिसाब से तनज़ली हो रही है और नीचे जा रहा है। और इस करप्शन में हर किस्म की करप्शन शामिल है। मालियाती करप्शन भी है, बैड गवर्नेंस भी है, मिस यूज़ ऑफ अथॉरिटी भी है, तमाम किस्म की। और प्रॉब्लम ये आ रहा है कि इमरान खान के इर्द गिर्द जितने भी इन्होंने एक टीम बनाई हुई है या जो माफिया रखे हुए हैं वो तमाम के तमाम करप्ट हैं। और ज़्यादातर इसमें लैंड माफिया है, बहुत बड़ा माफिया है जिसने पिंडी में रिंग रोड का जो मंसूबा है उसमें करप्शन की। इसी तरह से अभी लाहौर में जो एक रावी रिवर प्रोजेक्ट था उसमें भी लैंड माफिया बहुत आगे था, लेकिन इसमें अल्हम्दुलिल्लाह गरीब लोगों की दुआएं सुनी गई हैं और लाहौर हाई कोर्ट ने इस प्रोजेक्ट के ख़िलाफ़ फ़ैसला दे दिया और इसको रोक दिया, क्योंकि वहाँ पे गरीबों की जो ज़रूरी ज़मीनें थी, उनके घर थे, वो कौड़ियों के भाव लिए जा रहे थे। एक मरला कुछ 1000 रुपये में लिया जा रहा था और वहाँ पे ज़मीन के जो प्राइस है, एक्चुअल प्राइस है, वो अरबों के हिसाब से
ایک جو آپ کا بگ ہے زرعی زمین کا یا 1 ایکڑ کہہ لیں، اس کی پرائس بھی 60-70 کروڑ ہے۔ تو یہ وہاں پہ یہ پورا مافیا جس میں آپ کو پتہ ہے کہ اس کے علیم خان اور باقی جتنا پورا ایک گینگ تھا، اس گینگ نے عمران خان کو یہ کل قائل کیا تھا کہ ہم یہ سٹی ڈیولپ کرتے ہیں، اور وہاں سے پھر لازمی بات انہوں نے پیسے بنانا تھا۔ ملک ریاض اور یہ سارے کے بڑے سارے جتنا بڑا مگرمچھوں کا ٹولہ تھا وہ یہاں پہ غریبوں کی زمین پہ نظر لگا کے بیٹھا ہوا تھا۔ بہرحال ابھی ہائی کورٹ نے اس منصوبے کو فی الحال تو روک دی ہے۔ اب اللہ نہ کرے کہ پھر کوئی سپریم کورٹ اس کے خلاف فیصلہ نہ دے دے اور اس کو جاری نہ کر دے۔ بہرحال جو عمران خان کا شفافیت کا، ہم تو پہلے بھی کہتے ہیں اور کہتے آئے ہیں کہ عمران خان نہ ذاتی طور پہ شفاف ہے نہ اس کی ٹیم شفاف ہے۔ عمران خان ایک انتہائی دغا باز، جھوٹ بولنے والا، کرپٹ انسان ہے، اور پھر جو کرپٹ انسان ہوتا ہے اس کی ٹیم بھی ایسی ہوتی ہے، جیسا وہ خود ہوتا ہے اس کے ارد گرد لوگ بھی ایسے ہوتے ہیں۔ عمران خان کے ساتھ جتنے اچھے لوگ تھے وقت کے ساتھ ساتھ وہ سب اس کو چھوڑ گئے، اور چھوڑنے کی مین وجہ یہ ہے کہ جیسے جیسے وہ چلتے گئے تو وہ دیکھتے گئے کہ یہ شخص تو جو کہتا ہے وہ یہ ہے نہیں، جو مین کہ یہ لوگوں کو پوز کرتا ہے، وہ جو جلوت میں یہ نظر آتا ہے وہ خلوت میں یہ نہیں ہے، یہ کرپٹ ہے۔ اس میں احمد جواد دیکھ لیں، پھر آپ کے سامنے ہاشمی صاحب تھے، جاوید ہاشمی گئے، پھر وہ چلے گئے، اسی طرح سے جسٹس وجی الدین نے چھوڑ دیا اس کو، اسی طرح بہت سارے لوگ آئے، اسی طرح سے اکبر ایس بابر، اور جو عمران خان کی مالیاتی کرپشن ہے وہ تو اب آپ کے سامنے ہے کہ ان کی پارٹی نے، عمران خان کی پارٹی نے 23 بینک اکاؤنٹ جو ابھی آ چکے ہیں سامنے، اس کے علاوہ اور کتنی ہیں جو ایسی کرپشن جو سامنے نہیں ہے وہ تو الگ ہے۔ تو 23 بینک اکاؤنٹ چھپائے، وہاں کروڑوں کے حساب سے غبن کیا، یا آپ کہہ لیں کہ مس یوز آف فنڈز کیا جو۔ اس کے علاوہ ابھی جب وہ اب مین جو احتساب ہوگا عمران خان کا اور ان کی پارٹی کا، وہ تو ہوگا جب یہ حکومت سے نکلیں گے، کیونکہ پہلے عمران خان کو یہ تھا کہ جی میں نے تو، وہ لوگوں کو بھی یہ تھا کیونکہ یہ حکومت میں نہیں آیا، اور ایک پرسپشن کریٹ کی گئی تھی، ایک صرف ایک نا امیج کریٹ کیا تھا کہ جی بڑا ایماندار۔ ذاتی ایک سادہ سی بات ہے کہ جو شخص اپنی پرسنل لائف میں آنیسٹ نہیں ہے تو وہ کیسے جو ملکی معاملات ہیں ان میں کیسے آنیسٹ ہوگا، لیکن جب عقل ماری جاتی ہے تو پھر لوگ آنکھیں بند کر لیتے ہیں۔ اور اصل میں عمران خان کو زیادہ سپورٹ اس وجہ سے مل رہی تھی کہ لوگ نواز شریف اور اس کی فیملی کو، زرداری کو نہیں چاہتے تھے، تو لوگ اس کی وہ جو کمیاں کوتاہیاں تھیں ان سے صرف نظر کر کے چاہ رہے تھے کسی طرح سے یہ آگے آ جائے اور شاید یہ ڈیلیور کر جائے، لیکن وہ جب آگے آئے تو اس کی وجہ سے کیا ہوا کہ اس کے تمام وہ برائیاں، تمام خامیاں، تمام کرپشن وہ جو چھپی ہوئی تھی وہ ساری کی ساری اب سامنے آ چکی ہے، اور لوگوں نے دیکھ لیا کہ جو شخص کرپشن شفافیت کے نعرے لگاتا تھا اور نواز خاندان کے، شریف خاندان کے، زرداری خاندان کی کرپشن کی کہانیاں سنایا کرتا تھا، تو ایک تو وہ ان کہانیوں کو ثابت نہیں کر سکا، دوسرا یہ نظر آیا کہ وہ خود کرپشن میں لتھڑا ہوا ملا ہے، اور اب جب یہ آف کورس گورنمنٹ سے نکلیں گے تو پھر اصل حقیقت سمجھ آئے گی کہ انہوں نے اتنے یہ تھوڑے سے وقت میں کتنی کرپشن کی ہے، کتنا پیسہ بنایا ہے، کس کس نے کتنا لوٹا ہے، اور اس سے پیچھے جو اس پی ٹی آئی نے کتنی فنڈنگ لی تھی، کیا لیا تھا، اسی طرح سے جو زکوٰۃ کا پیسہ شوکت خانہ کو جاتا ہے وہ کہاں جاتا تھا، کہاں انویسٹ ہوتا تھا، اس کا پھر پروفٹ کہاں جاتا تھا، یہ ساری کی ساری اب سامنے آئیں گے، کیونکہ وہ جو کارڈ تھا نا کہ جی کبھی اقتدار میں نہیں ہے، اس کے پاس تو کوئی پبلک آفس نہیں تھا، وہ اب ختم ہو گیا، وہ جو ایک کرٹن تھا یا ایک پردہ تھا وہ پردہ ہٹ گیا ہے، اب لوگوں کے سامنے چہرہ آ گیا، تو دیکھتے ہیں انشاءاللہ 1.25 سال رہ گئے، 1.25 یا 1.5 سال آپ کہہ لیں، اگر یہ حکومت یہ ٹائم پورا کرتی ہے تو اس کے بعد انہوں نے عوام میں جانا ہے، پہلی تو عدالت عوام لگائے گی اور اس کے بعد جو نئی گورنمنٹ آئے گی وہ عدالت لگائے گی، تو پھر دیکھیں گے کہ ان کی کرپشن کہاں تک جاتی ہے۔ بہرحال جو پچھلا ٹریک ریکارڈ نظر آ رہا ہے اس میں یہ تھا کہ زرداری گورنمنٹ میں کرپشن زیادہ تھی، پھر مشرف کے دور میں تھی، پھر نون لیگ کے دور میں کرپشن کچھ کم ہوئی، پھر پی ٹی آئی کے دور میں پھر یہ انتہائی بڑھتی گئی ہے، تو یہ نیو اپڈیٹ تھی۔ تو جو امیج تھا لوگوں کی نظر میں کہ عمران خان از ویری آنیسٹ پرسن وہ ڈسٹرائی ہو چکا ہے، اندر کے لوگ بھی بتا رہے ہیں اور انٹرنیشنل جو رپورٹس ہیں ان کے مطابق بھی۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم۔